अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, कल नवाज शरीफ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने अपने जो दिल खोल के तो वो आवाम के सामने रख दिया और अपने ऊपर होने वाले उन्होंने जो उनके साथ हुए, जो उन्होंने सोबतें उठाई अदालत में, जो उन्होंने सोबतें उठाई जेल में, और जो सोबतें उन्होंने उठाई इमरान खान के दौर में, उनके बारे में उन्होंने जिक्र किया, तस्करा किया। नाज़रीन, ये एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कि एक जो कमज़ोर दिल इंसान हो, एक रहम दिल इंसान हो कि उसकी भी आंखें नम हो जाएं, ये इतनी दिल गिरफ्तार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। चूँकि आपको जैसा कि पता है कि नवाज शरीफ साहब के ऊपर एक अरसे तक पाबंदी रही थी कि वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया या सोशल मीडिया पर वो आ नहीं सकते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो पाबंदी ख़त्म हुई और उसी सिलसिले में हमने देखा कि कल उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस तो खैर वो नहीं कह सकते, क्योंकि उसमें 3 या 4 प्रेस का वो जर्नलिस्ट बैठे हुए थे जिनको वो अपना इंटरव्यू रिकॉर्ड करवा रहे थे, या आप जो भी नाम दे लें। बहरहाल उन्होंने बताया कि कितनी सोबतें उन्होंने उठानी पड़ी और अभी भी वो जो अपने मुल्क से दूर रह के, ये भी एक सोबत ही होती है, एक जिलावतनी जो वो गुजार रहे हैं। नाज़रीन, इसकी उन्होंने बताया कि इस दौरान उन्होंने क्या कुछ सहा, और ज़्यादातर उन्होंने जो अपनी इस बात में ज़िक्र किया वो जुडिशरी के हवाले से ज़िक्र किया और उनको मुर्द इल्ज़ाम ठहराया। इसमें जो सबसे बड़ा नाम है वो साकिब निसार साहब का है, जिनकी अदालत ने, आपको याद ही होगा, किस तरह से नवाज शरीफ साहब को इल्ज़ाम दिया था कि उन्होंने करप्शन की है। करप्शन का तो खैर इल्ज़ाम नहीं दिया था, बस यही जो उन्होंने अपने फैसले में लिखा था वो यही लिखा था कि जो एसिड्स बियॉन्ड मीन्स हैं इनके पास, और ये जो अपने जो जितनी भी जायदाद हैं उसका ये दे नहीं पाए हैं, मनी ट्रेल नहीं दे पाए हैं। और इसके अलावा तो कोई ऐसा उन्होंने अपने फैसले में नहीं लिखा कि इनके ऊपर कोई करप्शन का सबूत मिला है। और इसके अलावा सारी उन्होंने नवाज शरीफ साहब ने जिक्र किया कि किस तरह से अदलिया को आकर और उन ख़ास जजेस को आकर वो जो बूट वाले सरकार होते थे, जो अब तो खैर नाम भी उनका सामने आ गया है, जनरल फैज़ की बात हो रही है, कि किस तरह से आके उन्होंने जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी को कहा कि आप क्या फ़ैसला करने वाले हैं, और उन्होंने कहा कि मैं तो फ़ैसला वही करूँगा जो कानून के मुताबिक होगा। तो इस पर उन्होंने कहा कि नहीं, आप तो अगर आप उस तरह से फ़ैसला करेंगे तो आप तो फिर हमारी 2 साल की मेहनत ज़ाया कर देंगे। अब ये 2 साल की मेहनत तो वो किस पे कर रहे थे, आपको पता ही है नाज़रीन। 2 साल की मेहनत एट ए टाइम वो 2 लोगों पे कर रहे थे। एक तो वो नवाज शरीफ के ऊपर मेहनत कर रहे थे और दूसरा वो इमरान खान साहब के ऊपर कर रहे थे। नवाज शरीफ के ऊपर मेहनत ये हो रही थी कि इनको किस तरह से हटाना है, इनको किस तरह से वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे से हटाना है और उनकी पार्टी के ऊपर बैन लगाना है, और बिल्कुल ही सफ़ाए हस्ती से, सियासत की सफ़ाए हस्ती से हटा देना है। और दूसरा वो मेहनत कर रहे थे अपने लाडले के ऊपर कि उनको किस तरह से ट्रेन करना है, उसको किस तरह से लेकर आना है, अवाम में लेकर आना है, और किस तरह से उसको सदारत की कुर्सी पे बिठाना है, वज़ीर-ए-आज़म की कुर्सी पे बिठाना है। बहरहाल उन्होंने फिर कहा, जनरल फैज़ ने कहा जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी को कि आपने इनको बिल्कुल ही चार्जशीट करनी है इनके ऊपर, और इनको हटाना है और इनको नाअहल साबित करना है जो वो नहीं कर सके। और उन्होंने फिर अपना एक जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी का बयान हमारे सामने ही है कि उन्होंने साफ अपनी हुकूमत में रहते अपनी नौकरी में रहते हुए, अपनी जॉब पे रहते हुए उन्होंने इस बात का बता दिया कि किस तरह से उनके पास, वो याद है ना आपको, वो एक तकरीर में उन्होंने ये एक सारी बात कर दी थी, और जिसके बाद उनको फ़ौरन ही हटा दिया गया, लंबी रुखसत पर भेज दिया गया, और उनको जो अपनी जॉब से पहले ही, टाइम से पहले ही रिटायर कर दिया गया। और आजकल वो बेचारे पेंशन के लिए धक्के खा रहे हैं और उनके पास कोई वसीला, कोई जॉब नहीं है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो उनके दूसरे मोहरा कार बने थे, जो आलाए कार बने थे, साकिब निसार साहब, उन्होंने जनाब किस तरह से नवाज शरीफ साहब को पहले सदारत से हटाया, प्राइम मिनिस्टरशिप से हटाया, और उसके बाद जब भी उनका दिल ठंडा नहीं हुआ, कलेजा उनका ठंडा नहीं हुआ, तो उन्होंने उनको ताअहल नाहयात कर लिया। उन्होंने सोचा कि चलें इनको हम पीएमशिप से हटाते हैं तो शायद इनके लोग टूटना शुरू हो जाएं और लोग बिखर जाएं, लेकिन उनकी जो पार्टी थी वो इंटैक्ट रही और उनकी पार्टी उनको छोड़ के नहीं गई। तो फिर उन्होंने कहा कि इनको ताहयात नाअहल कर दो। ताहयात नाअहल करके भी उन्होंने देख लिया, तो फिर भी हम देखते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह उनकी पार्टी उनके साथ आज भी वैसे ही खड़ी है। तो नाज़रीन, जब आप भी देखते हैं कि जब इनका फ़ैसला आया था, तो फ़ैसला जब नवाज शरीफ साहब, नाज़रीन 6 जुलाई 2018 को नवाज शरीफ साहब को सज़ा मिलती है। ये वो टाइम होता है कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत आ जाती है, और अगर यही सज़ा उनको नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के दौरान दी जाती तो उस वक्त सदर ममनून हुसैन थे और वो उस सज़ा को ख़त्म कर सकते थे, लेकिन इंतज़ार किया गया कि कब इमरान खान की हुकूमत आती है तो हम उस वक्त नवाज शरीफ को सज़ा
سنائیں۔ اور اس کے بعد ناظرین نواز شریف صاحب کو چلے جاتے ہیں، لندن چلے جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنی بستر مرگ پہ موجود اہلیہ کو چھوڑ کر واپس وطن آنے کا ارادہ کرتے ہیں اور جیل جانے کا ارادہ کرتے ہیں۔ جو آج سب بول رہے ہوتے ہیں نا، یہ جتنے بھی قومی یوتھ کے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ بھگوڑا ہے، وہ ملک سے فرار ہو گیا، ملک سے باہر چلا گیا، تو ان کے لیے عرض ہے، ان کے لیے بتانا میں چاہوں گی کہ وہ واپس وطن آتے ہیں اپنی بیٹی مریم نواز کا ہاتھ تھام کے، اپنی بیوی کو بستر مرگ پر چھوڑ کر۔ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، میں واپس جاؤں گا۔ اور میں آپ کو یہاں پہ یہ بات بھی بتاتی چلوں کہ جب وہ لندن میں تھے اور جب ان لوگوں کو جو ان کو عمران خان صاحب کو لانے والے تھے، جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ نواز شریف صاحب وطن واپس آنے کے لیے پر تول رہے ہیں، تو ان کو وہاں پہ پیغام بھیجا جاتا ہے کہ آپ وہیں پہ رہیں اور جس طرح سے یہاں کا نظام چل رہا ہے اس کو چلنے دیں۔ لیکن نواز شریف صاحب بضد ہوتے ہیں کہ نہیں، مجھے واپس جانا ہے، وہ بضد ہوتے ہیں کہ مجھے واپس جانا ہے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آتے ہیں اور ابو ظبی میں بھی ان کا جو طیارہ ہے وہاں پہ اس کو روکا جاتا ہے اور 5-6 گھنٹے ان کو وہاں پہ انتظار کیا جاتا ہے اور بہت کروایا جاتا ہے، اور وہاں پہ بھی بڑے سینئر موسٹ لوگوں کے ذریعے ان کو پیغام پہنچایا جاتا ہے کہ آپ واپس چلے جائیں، آپ وطن واپس نہ آئیں۔ تو وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ یہ مفرور ہیں، یہ بھگوڑے ہیں، یہ چلے جائیں، ان کے لیے مجھے بتانا یہ ہے کہ وہ نواز شریف صاحب ملک آنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کے ساتھ یہ ٹیکٹس آزمائے جاتے ہیں۔ تو بہرحال نواز شریف صاحب جانتے ہوئے بھی کہ میں جب جاؤں گا تو اترتے ساتھ ہی مجھے اریسٹ کر لیا جائے گا، میری بیٹی کو اریسٹ کر لیا جائے گا۔ اس وقت نواز شریف صاحب کو 11 سال کی اور مریم نواز صاحبہ کو 7 سال کی سزا ہو جاتی ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب آتے ہیں اور ان کو اریسٹ کر لیا جاتا ہے، اور اور مریم نواز صاحبہ جب نواز شریف سے ملنے جیل آتی ہیں تو کس طرح سے ان کو نیب والے ان کو نواز شریف کے سامنے اریسٹ کر لیتے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں اس کا ذکر کیا کہ یہ صرف مجھے اذیت دینے کے لیے کہ ایک باپ کے سامنے اس کی بیٹی کو گرفتار کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد بھی ان کی تسلی نہیں ہوتی، تو وہ نواز شریف صاحب بتاتے ہیں کہ ان کو کہا جاتا، وہ کہتے ہیں، وہ سپرنٹینڈنٹ کی جیل سپرنٹینڈنٹ کی منتیں کرتے ہیں۔ اندازہ کریں ناظرین، 3 دفعہ کا وزیر اعظم، کیا اس کا اتنا بھی حق نہیں ہے کہ وہ اگر جیل کے اندر ہے تو وہ اپنی بیمار اہلیہ سے فون پہ بات کر سکے؟ ابھی آپ نے دیکھا تھا شہباز گل صاحب کو جیل میں رکھا گیا تھا، کون سی سہولت تھی جو ان کے پاس جیل کے اندر موجود نہیں تھی؟ تو یہ ناظرین یہاں پہ جو قانون ہے نا، یہ 2 طرح کا ہے۔ ایک طرح کا عمران خان صاحب فرماتے ہیں کہ یہاں پہ امیر کے لیے قانون کچھ ہے، غریب کے لیے قانون کچھ ہے، لیکن میرا خیال ہے یہ اسٹیٹمنٹ ایسے نہیں ہے۔ یہاں پہ اسٹیٹمنٹ ایسے ہونی چاہیے کہ یہاں پہ طاقتور کے لیے قانون کچھ اور ہے اور مظلوم کے لیے قانون کچھ اور ہے۔ طاقت میں عمران خان صاحب تھے تو شہباز گل صاحب کی آپ ذرا دیکھیں ان کو جیل کے اندر کیا کیا سہولتیں ملیں، اور نواز شریف صاحب مظلوم تھے، وہ ان کے پاس طاقت نہیں تھی، ان کو اقتدار سے ہٹایا گیا، ان کو نااہل قرار دیا گیا، اور ان کو دیکھیں ان کے پاس اتنی بھی فیسلٹی نہیں تھی کہ وہ اپنی بیمار جو اہلیہ تھی جو بستر مرگ پہ تھی اس سے فون پہ وہ بات کر سکیں۔ ناظرین اس کے جب وہ نواز شریف بتاتے ہیں کہ 3 دفعہ میں نے منتیں کی اس کی سپرنٹینڈنٹ کی، لیکن اس نے میری بات نہیں کروائی، اور اس کے 3 گھنٹے بعد ان کو پیغام ملتا ہے کہ وہ وفات پا جاتی ہیں۔ تو کتنی میں کہتی ہوں اذیت اور کرب کا وہ ٹائم ہوگا، وہ وقت ہوگا۔ ناظرین نواز شریف صاحب کو یہ جو ساری ملی ہیں عزتیں، انہوں نے خود بھی اس چیز کا ذکر کیا کہ چلیں مجھے تو آپ نے یہ اذیتیں دے دیں، مجھے تو آپ نے یہ صحبتیں دے دیں، لیکن پاکستان کو کس گناہ کی سزا دی گئی؟ پاکستان کو کیوں یہ سزا دی گئی؟ کیوں یہ اذیت دی گئی؟ جب نواز شریف صاحب کا دور تھا اس وقت معیشت اپنے پیروں پہ کھڑی ہو گئی تھی، IMF کو انہوں نے بائے بائے کر دیا تھا اور پاکستان بہت اچھی ڈگر پہ چل رہا تھا۔ لیکن کیا ہوا کہ عمران خان صاحب کو لایا گیا اور اس کے بعد 3.5 سال 4 سال بعد دیکھ لیا کہ عمران خان کے آنے کے بعد معیشت کا کیا حشر ہوا۔ اگر عمران خان صاحب 1-1.5 سال اور رہ جاتے، یہ ان کو لانے والے بھی مانتے ہیں، ان کو ہٹا رہا ہے ایسے تو نہیں گیا، کیونکہ ان کو بھی نظر آ گیا تھا کہ یہ اگر 1-1.5 سال اور رہ جاتے ہیں تو ملک دیوالیہ ہو سکتا ہے، ملک بینک کرپٹ ہو سکتا ہے، اور اس کی سری لنکا سے بھی زیادہ بری حالت ہو سکتی ہے۔ تو نواز شریف صاحب نے اسی بات کو اٹھایا کہ اس پاکستان کو کس چیز کی سزا دی گئی، اس کو اتنا پیچھے دھکیل دیا گیا، بجائے اس کے کہ پاکستان آگے جاتا۔ یہ جو نمونہ بٹھایا تھا، جس کا جو انہوں نے ایک تجربہ کیا تھا، یہ اس پاکستان کو لے کے آگے چلتا۔ اس نے آنے کے بعد اس نے انتقام کی سیاست رکھی، اس نے بدلے کی سیاست رکھی، اس نے یہ سیاست رکھی کہ میں نے اس کو نہیں چھوڑنا، میں نے اس کو نہیں جانے دینا، میں نے اس کو جیل میں ڈال دینا ہے، میں نے اس پہ بس۔ اس کے علاوہ اس فتنہ خان نے، اس نمونے نے اور کوئی سیاست نہیں کی۔ سوری ٹو سے، لیکن مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کیونکہ جو پاسٹ ہے یہ بہت پاسٹ، جو ماضی بعید کی میں بات نہیں کر رہی، میں ماضی قریب کی بات کر رہی ہوں کہ اس میں یہی چیز حالات ہمارے سامنے آتے ہیں جو ہم نے دیکھا۔
تو بہرحال ناظرین کل نواز شریف صاحب نے انہی باتوں کا ذکر نے جو جوڈیشری کو مرد الزام ٹھہرایا، اس کے علاوہ جس میں ثاقب نثار کا نام بھی آتا ہے، اور وہ مانیٹرنگ جج جو جاز الحسن صاحب ہے، وہ جو آج بھی ایک متنازع شخصیت ہیں، ان کا نام بھی سر فہرست ہے۔ تو ناظرین یہ ساری جو ہستیاں ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا اب ٹائم کس طرح سے گزر رہا ہے۔ اور ثاقب نثار صاحب کے بارے میں تو وہ ہیکر نے جو ٹویٹس کیے تھے کہ کس طرح سے ان کی بیٹیاں عمران خان صاحب سے کہہ رہی ہیں کہ کوئی ایسا قانون لایا جائے کہ جو میرے فادر کے بارے میں جو باتیں کی جا رہی ہیں یہ باتیں ختم ہوں۔ تو باتیں تو اس لیے کی جا رہی ہیں کہ انہوں نے تاریخ میں اپنا وہ کالے حروفوں میں نام لکھوایا ہے جو ہمیشہ ان کو اسی طریقے سے یاد بھی کیا جائے گا۔ آج ثاقب نثار صاحب کو 80% کے قریب پینشن ان کو دی جا رہی ہے، کروڑوں کی گاڑیوں میں وہ گھوم رہے ہوتے ہیں اور دبئی میں عیش کی زندگی گزار رہے ہیں، اور وہ جج صاحبان کے جنہوں نے علم بلند کیا تھا کہ وہ سچ بولیں گے اور سچ بات کریں گے، اس پہ حق کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ تو آج جسٹس فائز عیسیٰ کو آپ دیکھ لیں، شوکت عزیز صدیقی کو آپ دیکھ لیں، ان کا کیا حشر ہو رہا ہے۔ تو ناظرین اسی بات کے ساتھ ہم امید کر سکتے ہیں کہ آنے والے دن بہت بہتر ہوں گے، اور ہمارے یہ جو عدلیہ کا جو دوہرا معیار ہے اس میں بھی بہت فرق دیکھنے کو ملے گا، اور انشاءاللہ امید یہی رکھنی چاہیے کہ آنے والے دن بہت اچھے ثابت ہوں گے۔ اسی بات کے ساتھ اسی ولاگ کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔